بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين. الحمد لله الذي يؤمن الخائفين وينجي الصالحين يضع المصبرين ويرفع المستضعفين ويهلك ملوكا ويستخلف آخرين قاسم الجبارين ومدرك الهاربين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين رحمة للعالمين شفع المذنبين سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين ذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. لا سيما بقية الله الأعظم في الأرضين روح والله العالمين لتراب مقدمه الجدى ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين: بسم الله الرحمن الرحيم. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. درود محمد وعلى آله. اذن گرامی، سورہ صف کی آٹھویں اور نویں آیت کے ذیل میں ہمارا عنوان حقیقی اور تخریبی انتظار، اور آج اس کی آج آخری مجلس آپ سماعت فرما رہے ہیں کہ جس میں ارشاد رب العزت ہے کہ انسانوں کو متوجہ کیا جا رہا ہے، انسانوں کو آگاہ کیا جا رہا ہے کہ انسان ہمیشہ حقیقی انتظار کو، حقیقت کو، معنی کو، باطن کو ملحوظ خاطر رکھے. ہر چیز کا ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے. ظاہر کچھ اور ہوتا ہے، باطن کچھ اور ہوتا ہے. ظاہر در حقیقت باطنی معنی کو سپورٹ کرنے کے لیے، اس کی تائید کے لیے اور اس کی معنی کو حقیقت بخشنے کے لیے پروکار لایا جاتا ہے، جبکہ معنی اور حقیقت یا لب مطلب جسے آپ کہیں وہ کچھ اور ہوتا ہے. میوے کا ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے. درود بھیج محمد و آل محمد پر. وہ صحیح ہے. ایک ظاہر ہے اور ایک باطن ہے. جس طرح میوے کا ایک ظاہر ہوتا ہے، ایک باطن ہوتا ہے. درود بھیجے محمد و آل محمد پر. درود بھیجے محمد و آل محمد پر. جس طرح میوے کا ظاہر ہے اور میوے کا باطن ہے. میوے کا ظاہر
اس کے باطن میں موجود اس مواد غذائی کی حفاظت کرتا ہے، اور میوے کا باطن اس کے ظاہر سے بالکل الگ ہے، یعنی ظاہر کو دیکھ کر آپ اس کے باطن کا اندازہ نہیں لگا سکتے کہ کیلے کے چھلکے میں مثلا اس کے پیچھے کیا لطف، کیا مزہ، کیا ٹیسٹ موجود ہے. بعض اوقات میوہ اپنی شکل و صورت کے لحاظ سے کرہن منظر دکھائی دیتا ہے، لیکن اس کے اندر جو غذائی مواد موجود ہے وہ کچھ اور ہوتا ہے. انسان ظاہر اور اس کا باطن ہے. انسان کا ظاہر اس کے باطن کی تربیت کے لیے ہے. انسان کا بدن جو نشو نما کر رہا ہے یہ اس کی روحانی اور اس کی حقیقی صفات کو پروان چڑھانے کے لیے، لیکن کسی کے ظاہر کو دیکھ کر کسی کے باطن کا اندازہ نہیں لگایا جا سکتا. ایسا نہیں ہو سکتا کہ اگر کوئی انسان خوبصورت چہرے کا مالک ہے تو یقیناً اس کا اخلاق بھی، کردار بھی اچھا ہوگا. تو ظاہر و باطن کی اپنی اپنی دنیائیں ہیں. ایک انتظار حقیقی انتظار ہے اور ایک حقیقی اور باطنی انتظار ہے. یہ ظاہری انتظار کہ جس کی شرائط ہمیں بتائی گئی ہیں، یہ اسی لیے ہے تاکہ ہم حقیقت انتظار تک، معنی انتظار تک، باطن انتظار تک پہنچنے کی کوشش کریں، تاکہ حقیقی معنی میں امام کو منتظر ہو سکیں. اس لیے کہ اگر انتظار کا معنی صرف یہ لیا جائے کہ منتظر رہنا ہے، ویٹ کرنا ہے، کسی کے انتظار میں وقت کو پاس کرنا ہے، تو یہ حقیقی معنی نہیں ہوگا. ہم عرف عام میں زندگی میں دیکھتے ہیں کہ انسان جب کسی کا انتظار کرتا ہے تو وہ انتظار اس کے اعضاء و جوارح سے، اس کے اقوال سے، اس کے افعال سے نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یہ شخص کسی کا منتظر ہے. اسی طریقے سے اس آیت میں اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے کہ دیکھو، آخری نبی کے لیے انتظار کرنے والے تھے، لیکن جب انتظار کر رہے تھے تو وہ یہ نہیں سوچ رہے تھے کہ جب جس کا انتظار کیا جا رہا ہے جب وہ آئے گا تو ہم اس کے خلاف ہو جائیں گے. وہ بڑی شدت سے، بڑی معصومیت سے، بڑے لگن سے، بڑی تڑپ سے، بڑے خلوص سے منتظر تھے کہ آنے والا آئے گا اور اس کے ہاتھ پر بیعت کریں گے اور اپنے ایمان کی تکمیل کا انتظام کریں گے. وہ ہرگز نہیں سوچ سکتے تھے کہ جب آنے والا رسول آ جائے گا تو ہمارا اس کے ساتھ کیا سلوک ہوگا. یہاں پر میں نے آج سے کوئی شاید 10 سال پہلے ایک تحریر لکھی تھی، تو وہ میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ ہم جو تاریخ آج پڑھ رہے ہیں اور جو تاریخ آج سے 200 سال بعد لکھی جائے گی، اس میں فرق کیا ہے. توجہ رکھیے گا، میں اسے بحث انتظار سے جوڑنا چاہتا ہوں، حقیقی اور تخریبی انتظار. یریدون ان یطفئوا نور اللہ بافواہم، یہ یریدون جو ہے جو ارادہ کیے بیٹھے ہیں کہ اللہ کے نور کو اپنے منہ کی پھونکوں سے بجھا ڈالیں گے. یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہی لوگ ہیں جو انتظار کر رہے تھے. توجہ رکھیے گا، یہ وہ لوگ ہیں جو انتظار کی گھڑیاں کاٹ رہے تھے کہ رسول آنے والا ہے، نبی آنے والا ہے، خاتم النبی آنے والا ہے، منتظر تھے اس کے. ایسا نہیں کہ دشمن تھے، لیکن جب آ گیا تو پھر اس کے خلاف ہو گئے. اور خلاف بھی ایسے ہوئے، خدا کہہ رہے اس کو قتل کرنا چاہتے ہیں، اس کو بجھانا چاہتے ہیں نور الہی کو. تو یہ جو میں نقطہ دینا چاہ رہا ہوں اب آپ کی خدمت میں کہ جو انتظار کر رہے تھے، جب منتظر تھے تو یہ نہیں سوچ رہے تھے کہ ہم نبی کے خلاف ہو جائیں گے. بہت خلوص انتظار کر، کہیں ایسا نہ ہو کہ ہم جو انتظار کر رہے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو جب امام خدا نخواستہ آئے تو ہم میں سے کچھ لوگ امام کے مخالف ہو جائیں. اس لیے کہ دجال جب آ کے گمراہ کرے گا تو گانے اور حرام چیزوں اور حرام مال کے ذریعے سے گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا. آج آپ دیکھیں، اگر دجال کو وسیع معنی میں لیا جائے تو دجال یعنی فریب دینے والا. اسی پاکستان میں آپ کے مومنین نوجوان کریم ذہنوں کو اغوا کیا گیا. پڑھے لکھے بالکل کریم نوجوان، اور ان کو اغوا کرنے کے بعد ان کو دہریہ بنا دیا گیا. کئی کئی لاکھ روپے کی جابز کے عوض، کئی کئی یعنی یوں کہوں کہ سالوں کے ایگریمنٹ پر مشتمل جاب کا ایگریمنٹ ان کو دیا گیا، اور آپ کی کریم 25 افراد کو، یہ مصدقہ اطلاعات ہیں اور ہم ایسے گھرانوں کو جانتے ہیں. اسی طریقے سے آپ کسی شہر میں YES
کے نام سے ایک پروجیکٹ شروع کیا گیا اسکولوں میں کہ ہم آپ کے بچوں کو امریکہ لے جائیں گے, وہ انگلش سیکھیں گے 4-6 مہینے کے لیے, وہاں کے کلچر سے اور وہاں کے ثقافت سے آشنا ہوں گے. یہ بہت بڑی سازش تھی. اور آپ کے قمر بہانی عاشی اسکول میں جو جعفر تیار میں ہیں مومنین کا, اسی طرح اور چھوٹے چھوٹے پاکٹس میں جو بظاہر یعنی جن کا کوئی علمی اسٹیٹس اس طریقے سے نہیں ہے, وہاں سے لوگوں کو لے جایا گیا. اور پھر جب اطلاعات آئیں وہاں جا کے لوگ منکر ہو گئے, پلٹ گئے. ہمارے نوجوان بچے کچے ذہن کے, یہ ہمارے اسی شہر کراچی میں ہو رہا ہے, ماشاءاللہ سے مومنین فی سبیل اللہ یہ کام انجام دے رہے ہیں. اللہ اکبر. ہمارے بہت سے شیعہ اسکول جو خمس کے پیسے سے بنائے گئے, ان کا الحاق غیر الحادی الحادی نظریات کے بورڈ سے ہو گیا, آغا خان سے ہو گیا, اور پھر اسی طریقے سے آہستہ آہستہ. اور اسی طرح آپ کے اسکولوں میں جو اس وقت سیکس ایجوکیشن دی جا رہی ہے, یہ سب کیا ہے؟ وہی بےغیرتی کی فضا کو ہموار کرنا ہے. تو 25 ایسے افراد کو اغوا کیا گیا, ایسے کئی نوجوان لڑکے لڑکیوں کو لے جا کر 4-4 مہینے عیسائیوں کے گھر میں ڈالا گیا, ان کی فرہنگ سیکھو, ان کی ثقافت سیکھو, ان کلچر سیکھو, انگلش سیکھ جائیں گے. اور آخر میں یہ ہوا کہ وہ منکر ہو گئے, عزیزان گرامی منحرف ہو گئے بچے. تو دجال جو آ کے گمراہ کرے گا وہ گانے کے ذریعے سے, فحاشی کے ذریعے سے, اوریانی کے ذریعے سے اور مال حرام کے ذریعے سے گمراہ کرے گا. آج ہمارے اسی شہر میں, اسی ملک میں یہ کام ہو رہا ہے اور کرنے والے بظاہر مومن ہیں. یہ دجال کے اعلی کار ہیں عزیزان گرامی. میں فتویٰ نہیں دے رہا ہوں, لیکن جو دجالی صفات کو اپنا رہا ہے, دجال کی راہ پہ چل رہا ہے, دجال کی دعوت کو قبول کر رہا ہے, اس کی طرف دعوت دے رہا ہے, یہ دجالی ہے. خواہ وہ کوئی بھی ہو, کالا لباس پہن کے آئے, امامہ پہن کے آئے, ٹوپی شیروانی پہن کے آئے, ہیں ایسے لوگ اسی دنیا میں. نام کیا؟ آیت اللہ, بہت بڑے ذاکر, آیت اللہ علامہ, لیکن کیا کہ اس طریقے سے دین کو پیش کر رہے ہیں کہ جس سے انحراف پھیل رہا ہے. نام ان کے بڑے بڑے اسلامی, آیت اللہ. یہ کیسے ہی آیت اللہ جو تھا وہ کراچی سے اٹھ کے گیا تھا کچھ عرصے ایران رہا, پھر جا کے سیون میں بیٹھ گیا. ایسے بڑے بڑے آیت اللہ ہیں گمراہ کرنے والے, نام لگا دیں گے, نیم پلیٹ لگ جائے گی آیت اللہ. تو ناموں سے دھوکا مت کھائیے گا. وہ بھی دجال بھی جب آئے گا تو پھر وہ بڑے خوبصورت نعرے دے گا. تو روایاں سے پتہ چلتا دو چیزوں سے گمراہ کرے گا, ایک گانے سے, بغیرتی کی فضا سے, اور ایک مال حرام سے. یہ مال حرام یعنی جابس کا جھانسا دے کر اور آپ کے نوجوانوں کو گمراہ کیا جا رہا ہے. تو یہ جو انتظار کر رہے تھے, یہ نہیں سوچ سکتے تھے کہ ہم کبھی رسول کے بھی خلاف ہو جائیں گے. لیکن ایسا موقع آتا ہے, اور شاید میں نے یہاں پر یا کسی اور اشرے میں کہا تھا, یہاں پہ علم نہیں کیا, اگر گفتگو میں بیان کیا تو یہ نہیں, لیکن تکرار ہو جائے تو معاف فرمائیے گا, کہ ابن ملجم کو جب پتہ چلا مولانا نے کہا تو میرا قاتل ہے, اس نے کہا مولا میں آپ کے قاتل ہوں, مجھے قتل کر دیں. ابھی اتنا مستحکم ایمان کہ مولانا نے کہا تو میرا قاتل بنے گا, تو اس نے کہا مولا مجھے ابھی قتل کر دیں. کہا کہ نہیں, جب تک تو نے کام نہیں کیا سزا نہیں ملے گی. یہ ایک مرحلہ. دوسرا مرحلہ حضرت میثم تمار کا, کہ جب میثم تمار کو یہ خبر دی, مولا نے بشارت دی, کہ خبر نہیں بلکہ بشارت کہوں گا, اے میثم تم اس درخت پر لٹکائے جاؤ گے میری محبت میں. تو میثم خوش ہوتے ہیں اور درخت کو پانی دیتے ہیں. اس مرحلے پر ابن ملجم کا, اس مرحلے پر ابن ملجم کو میثم تمار کا ایمان ایک لیول پر ہے. عزیزان کرام توجہ کیجئے گا, ایک لیول پر ہے. میثم تمار اس بات سے خوش ہے کہ میں علی کی محبت میں, مدحت میں سولی پہ لٹکایا جاؤں گا, اور ابن ملجم اس بات سے خائف ہے کہ میرے نام کے ساتھ قاتل علی نہ لگے. وہ کہتا مولا ابھی قتل کر دیں. لیکن کیا ہوا, کون کامیاب رہا اور کون ناکام بنا؟ زمانہ بدل دیتا ہے. اس کو امام خمینی نے کہا تھا, میں نے شروع انقلاب میں بہت سے لوگوں کی تعریفیں کی تھیں, لیکن ایسا نہیں کہ ان کی تعریفیں ہمیشہ ہمیشہ کے لیے سند بن گئیں, بلکہ لوگوں کا موجودہ کردار, فعل, ایٹیٹیوڈ, بیہیویئر
وہ اس بات کی سند بنے گا کہ ان کے بارے میں کیا فیصلہ کیا جائے. لوگ تھے اسلام کی تلوار, لوگ تھے جہاد کرنے والے, لوگ تھے سر دینے والے, لیکن علی کے مقابلے میں آ گئے, علی کے خلاف تلواریں نکال لیں. تو وہ ماضی ایک طرف لیکن موجودہ کردار ایک طرف. درود بھیجے محمد و آل محمد پر. تو آج جو تاریخ ہم پڑھ رہے ہیں اور آج سے 200 سال بعد جو تاریخ لکھی جائے گی اس میں کیا فرق ہے, میں یہیں سے انتظار کی حقیقت کو جوڑنا چاہتا ہوں. دیکھیے جو تاریخ آج ہم پڑھ رہے ہیں 1857 کی جنگ آزادی, 1947 کی, یہ 1947 میں بسنے والے افراد کے افعال اقوال, ان کے سکوت اور ان کے فعل کا مظہر ہے. توجہ رکھیے گا, ارباب علم و دانش ہیں, سلجھی ہوئی گفتگو کر رہا ہوں میں. آج جو ہم تاریخ پڑھ رہے ہیں, تاریخ اسلام ہو, قرون وسطیٰ کی تاریخ ہو, مشرق وسطیٰ کی تاریخ ہو, کسی انقلاب کی تاریخ ہو, تحریک پاکستان ہو, یہ گزشتہ دور کے افراد, سب افراد, عوام ہو یا خواص, سب کے اقوال, افعال, سکوت اور فعل کا مظہر اور نمائندہ ہے. جب یہ تاریخ مرتب کی جا رہی تھی وہ زندہ نہیں تھے. مرتب اب کی گئی ہے تاریخ, تدوین اب کی گئی ہے, اس زمانے میں نہیں کی گئی. ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہم تاریخ کا حصہ کیسے بنیں گے, ہمیں تاریخ میں یعنی آئندہ کیسے یاد کیا جائے گا, آنے والی نسلیں ہمیں کن الفاظ سے یاد کریں گی, وہ لکھ رہے تھے. لہذا ان کے فعل کو آج ہم پڑھ رہے ہیں کہ میر صادق کون, میر جعفر کون, ٹیپو سلطان کون, سراج الدولہ کون, جی سر سید احمد خان کی تحریک کیا تھی, عبید اللہ سندھی کون تھے, وغیرہ وغیرہ. ہم اس تاریخ کو آج پڑھ رہے ہیں اور پھر انالائز کرتے ہیں کہ کس نے کیا کیا, کس نے کیا نہیں کیا, کس نے غلط کیا, کس نے اچھا کیا, اچھا کیا تو کیوں کیا, غلط کیا تو کیوں کیا. لیکن آج کے بعد جو 200 سال بعد تاریخ تدوین کی جائے گی, وہ تاریخ کون لکھ رہا ہے؟ وہ میں اور آپ اپنے عمل سے آج لکھ رہے ہیں. فرق یہ ہے کہ اس تاریخ کو تدوین 200 سال, 150 سال, 100 سال بعد کیا جائے گا. جس طرح 1857 یا 1947 کی تحریک میں حصہ لینے والے مسلمان اپنے فعل سے لکھ رہے تھے, اس کی تدوین آج کی گئی ہے, اس کو کمپائل آج کیا گیا ہے, اس کو جماوری, اس کی تالیف آج ہوئی ہے. اسی طریقے سے آج جو کچھ ہم کر رہے ہیں, من حیث القوم, عالم ذاکر, مرد بوڑھا جوان, عورت مرد, چھوٹا بڑا, کالا گورا, کسی بھی زبان کا, کسی بھی ملک کا, کسی بھی نسل کا, وہ 200 سال بعد, 150 سال بعد تدوین کی جائے گی کہ صادق رضا نے کیا بولا, فلاں ذاکر نے کیا بولا, آپ واہ واہ کر رہے تھے تو کیوں کر رہے تھے, آپ خاموش تھے تو کیوں تھے, امام کے لیے آپ کا کیا حکم تھا, امام کے لیے آپ کا کیا فعل تھا, یہ سب کیا ہوگا, بعد میں کمپائل کی جائے گی. تو اس بات کا یقین رکھیں کہ آج جو ہم کر رہے ہیں وہ تاریخ مستقبل کی تاریخ بنے گی. مستقبل کی تاریخ یعنی مستقبل میں آج کو بڑھا جائے گا کہ 12 محرم 1437 ہجری کو, یہ 26 اکتوبر 2015 کو کیا کام انجام دیا. مثلا ہمیں ایک دن کو لیتے ہیں, ایک دن میں کیا کیا کام انجام دیا گیا اس روز سویم. لہذا اس کو 200 سال بعد تدوین کریں گے, لوگ آئیں گے اور پھر میرے افعال پر, میری گفتار پر, میرے کلام پہ بحث ہوگی, آپ کے کردار پر, آپ کے گفتار پر, آپ کے سوشل بیہیویئر پہ بحث ہوگی. تو اب یہ اگر یہ مقدمہ سمجھ میں آ جائے تو دوبارہ آپ کو لے جاتا ہوں نبی کے دور میں, اور نبی کے دور سے پہلے کے جو منتظر تھے وہ انتظار کر رہے تھے رسول کا آئے گا, لیکن ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہم منحرف ہو جائیں گے, بڑی عقیدت سے انتظار کر رہے تھے. آج بھی نہیں, ہم بھی انتظار کر رہے ہیں, لیکن ایسا نہ ہو کہ ہمارا انتظار ان لوگوں کی مانند ہو کہ جن کے انتظار کا ذکر سورہ صف میں کیا گیا ہے کہ جب آیا قالوا ھذا سحر مبین, یہ کھلا ہوا جادو ہے. اور جب امام آئیں گے تو لوگ یہ کہیں گے مولا ایسی مجلس تو ہم نے نہیں سنی,
मौला ये कौन सा दिन लेके आए, जिसको मैंने कल भी कहा था 40 दिन में मूसा के दिन लाए हुए शरीयत की बुनियाद बदल डाली। सामरी जैसे सिफत अफराद ने, पढ़े लिखे अफराद, तालीम याफ्ता अफराद, आज आपको बड़े बड़े नाम आयतुल्ला मिल जाएंगे, डॉक्टर मिल जाएंगे, अल्लामा मिल जाएंगे, खतीब अहले बैत मिल जाएंगे। मैं सबको कह रहा हूँ, ऐसा नहीं है कि मेरी किसी पार्टी के साथ कोई मौलवी भी गुमराह हैं और हो रहे हैं और कर रहे हैं, आयतुल्ला भी, डॉक्टर भी, मुहक्किक भी। कादी शुरा कौन था? पढ़ा लिखा आदमी था। बला में बाऊर कौन था? पढ़ा लिखा आदमी था। सामरी कौन था? दानिशमंद आदमी था। तो जब ये लोग अपनी जिम्मेदारियों को अदा ना करें तो फिर ये गुमराही का सबब बनते, खुद भी गुमराह होते हैं और दूसरों को भी गुमराह करते हैं। दुरूद भेजिए मोहम्मद वाले मोहम्मद। और जब एक आदमी जो खवास के जुमरे में आता वो गुमराह हो जाए, फिर अक्सरियत लोगों की गुमराह होती है। कहते हैं मौली साहब तबलीग के लिए पहुंचे गांव और उन्होंने कहा कि अजान दी, देखा नमाज़ ज़ोहर असर में कोई भी नहीं आया, बड़े परेशान और नाला हुए, जाके बैठ गए बाहर। और एक लड़का जा रहा था, इधर आओ, वज़ू आता है नहीं, गुस्ल आता है नहीं, नमाज आती है नहीं। खैर उसको सिखाया, दो घंटे लग गए। फिर दूसरा जा रहा था, उसको बुलाया, इधर आओ, नमाज आती है नहीं, रोज़ा आता है नहीं, वज़ू आता है नहीं, गुस्ल आता है नहीं। उसको भी सिखाया, दो घंटे लगे। अब इन्होंने कहा कि ऐसे तो मसला हल नहीं होगा। उन्होंने कहा नहर के किनारे सबको बुलाया जाए। और नहर के किनारे बुलाने के बाद उन्होंने कहा आज मैं सबको इज्तिमाई वज़ू सिखाऊँगा। और मौसूम ने वज़ू किया, और वज़ू करने के बाद आखिर में जब पैर धोए तो उनका पैर फिसला और मौसूम दरिया में नहर में जा गिरे। उनकी देखा देखी पूरी कौम नहर में जा गिरी। अगर ख़ास अफराद गुमराह हो जाएं तो फिर ये सूरत हाल होती है। तो बड़े बड़े लोग गुमराह हो जाएंगे। लोग कहेंगे कि मौला ये क्या, जिन्हें 40 दिन में शरीयत मूसा असास बुनियाद बेस बदल डाली, तौहीद परस्ती से गोसाला परस्ती अब तवज्जुगी के वसी मौजूद हैं, नायब मौजूद हैं, फिर भी आज लोग नायब मानने के लिए तैयार नहीं है। वाज़े निशानियाँ मौजूद, तकलीद मानने के लिए तैयार नहीं है। तो आप देखिए इन सालों में, सदियों में कितना इन्हराफ पैदा नहीं किया गया होगा तखरीबी इंतजार को वजूद में लाने के लिए दुश्मन की तरफ से। हज़रत इमाम आएंगे, अपने लोग खिलाफ होंगे। आज हम दलील से बात करते हैं। हम एक हमें हौज़े इल्म कुम एक बात समझाई उस हदन नहनो अब न उद्दलील ऐना माला नमील। हम दलील के फर्जंद, हम दलील के पैरोकार, हम दलील की मुताबियात करने वाले हैं। नहनु अबनाउ दलील, हम दलील के मानने वाले हैं। ऐना माला नमील, दलील जहां जाएगी हम उसके पीछे जाएंगे। यही वजह है सरकार दो जहाने का, अल हक्को माली वाली माल हक। तवज्जो रखिएगा, यानी ये कोई मजाक बात नहीं है कि जोश में नऊज़ुबिल्लाह के कह दे रसूलुल्लाह ने कि चचा जात भाई ये दामाद है फलाए फलाए, नहीं। अल हक माली व माली अल हक, जहां हक है वहां अली नजर आएगा, जहां अली है वह हक नजर आएगा। दुरूद भेजे मोहम्मद वाले मोहम्मद। यही वजह है किसी ने पूछा कि रसूल की वफात के बाद कितने लोग अली के साथ थे, तो उन्होंने कहा आप क्या अली की हक्कानियत को असहाब की तादाद से तोलना चाहते हैं कि जिधर असहाब की तादाद होगी उसके मुताबिक अली के हक होने का, बरहक होने का मायार समझा जाएगा। आप असहाब की तादाद में अली के हक होने को तोलेंगे? जी कहने जी हाँ बिल्कुल। एक तरफ इतने सारे थे और दूसरी तरफ तीन चार, इल्ला सलासा, तीन चार अफराद। कहा कि जी नहीं, हम अली को मयारे हक समझते हैं। अली के साथ हो या ना हो, साथ दे या ना दे, उसको रसूलुल्लाह ने कहा अल हक मा अली। असहाब आए या ना आए, अली हक है, वो मयारे फजीलत है, वो मयारे फजाइल इंसानी है, वो मयारे हक करार दिया गया है। लिहाजा अपने लोग खिलाफ हो जाएंगे। ये जो दुकानें खोली हुई हैं लोगों ने, ये जो आपको मिल जाता है जायचा बनाने की दुकानें, अक्सर फोन आता है मौलाना जायचा बना दीजिए। मैंने कहा किस इमाम ने कहा है तुम्हें जायचे बनवाओ?
کسی امام نے نہیں کہا. تائجہ بنانے بیوقوف بنانے کے طریقے ہیں. علم رمل و علم جفر کی اپنی حیثیت ہے, لیکن علم رمل علم جفر شرعی حجت نہیں رکھتا, علم العداد شرعی حجت نہیں رکھتا, خواب شرعی حجت نہیں رکھتا. توجہ رکھیے گا, بہت سے لوگ مل جائیں گے بشارت ہوئی ہے. یہ ساری بشارتیں علم اٹھانے کے بارے میں ہوتی ہیں, تابوت نکالنے کے بارے میں ہوتی ہیں, نظر دلانے کے بارے میں ہوتی ہیں, لیکن کبھی امام آ کے بشارت نہیں دیتے بیٹا نماز پڑھ لو, اخلاق اچھے کر لو, پردہ کر لو. جو مقصد ائمہ ہے اس کے لیے آج تک کسی کو بشارت نہیں ہوئی. یعنی سوچنے کی بات ہے, آپ جیسا سوچیں گے ویسا آپ کو خواب آئے گا, یہ سائنس نے پروف کیا ہے. حتیٰ کہ امام خمینی نے لکھا ہے کہ اگر آپ چاہتے ہیں ائمہ سے ملاقات کریں تو باوضو ہو کر امام سے باتیں کرتے ہوئے ان پہ صلوات بھیجتے ہوئے سوئیں, اگر کردار اچھا ہوگا تو امام سے ملاقات ہو سکتی ہے. لیکن خواب, مکاشفہ, روحانی ریاضت شرعی حجت نہیں ہے, حجت آور نہیں ہے. لہذا بس اس کو یہیں رکھتا ہوں اور دوبارہ اپنے موضوع پہ آتا ہوں. کہ لوگ انتظار کر رہے تھے اور ہم بھی انتظار کر رہے ہیں, اور ہماری گفتگو یہاں تک پہنچی کہ ہم نے حقیقی انتظار کی کچھ صفات کو بیان کیا آپ کے سامنے, کہ حقیقی حقیقی انتظار کیسا ہوتا ہے. درود بھیجے محمد وال محمد. چنانچہ حضرت امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام سے روایت ہے کہ ان اللہ اجل واعظم من ان يترك الارض بغیر امام عادل, اللہ اس بات سے بہت برتر ہے, عظیم ہے, بلند ہے کہ وہ زمین کو بغیر امام عادل کے چھوڑ دے. ہو نہیں سکتا کہ زمین بغیر امام عادل کے نہیں چھوڑی جاتی. یہ طے ہے, یہ حکم مشیت الہی ہے, حکم مشیت الہی ہے, مشیت خدا ہے کہ نہیں چھوڑا جا سکتا. تکوینی طور پہ بھی, تشریعی طور پہ بھی ممکن نہیں ہے. تو اگر تکوینی طور پر ہم نے جیسا عرض کیا, اگر افاضہ علم ہے, ہدایت ہے, تو پھر تشریعی طور پر امام نے تقلید کا اور پھر ولی فقی کا تصور دیا. یہ روایات دونوں ائمہ بزرگوار کی, یعنی گیارہویں بارہویں امام کی, آپ کے سماعت کی نظر کی ہے, اس پہ ہم نے مدلل گفتگو کی ہے, اور اس کے مقابلے میں جو کچھ نظریات تھے ان کو بھی واضح کیا ہے مختصر انداز سے, والا اس میں بہت بحث کی گنجائش ہے. اب کل ہم نے کہا تھا پہلا عنصر جو ہمیں حقیقی انتظار میں نظر آتا ہے وہ کیا ہے, روشن مستقبل کی امید. یعنی امام ہمیں انتظار کے ذریعے سے روشن مستقبل کی امید دلانا چاہ رہا ہے کہ تم جس امام کے ماننے والے ہو وہ آ کے پوری دنیا کو عدل و انصاف سے بھرے گا. جب آپ کہتے ہیں ہول ورلڈ, پوری دنیا, نظام کائنات, وہ ایک گلی کوچے کا امام نہیں ہے, امام مبین کی کل تشریح کی تھی, وہ ایک قبیلے کا امام نہیں ہے, ایک قوم کا رہنما نہیں ہے, ایک خطے کا رہبر نہیں ہے, وہ دنیا کا, الارض, جہاں جہاں عرض کا اطلاق ہوگا, جہاں جہاں ظلم و ستم نظر آئے گا, امام آ کر اس کی اصلاح کرے گا, اسے دفع کرے گا, اسے رفع کرے گا, اور پھر اس کی جگہ عدل و انصاف کا نظام قائم کرے گا. تو یہ خود روشن مستقبل کی امید ہے کہ اگر آج تمہیں ظلم و تشدد نظر آ رہا ہے, آج تمہیں سیاہ آندھیاں نظر آ رہی ہیں, آج تمہیں جبر و استبداد کا دور نظر آ رہا ہے, تو یاد رکھو مستقبل تمہارا ہے, فیوچر تمہارا ہے, فائنل تمہارا ہے, فائنل حق کا ہے. الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ, اسلام سب سے اوپر ہے, اسلام سے اوپر کوئی دین نہیں ہوگا. جو اسی نبی آیت کی تشریح ہے, کیا ہو الذی ارسل رسولہ بالہدا ودین الحق لیظہرہ, یعنی ظاہر کر دے. اس کو امام نے کہا الاسلام یعلو ولا یعلا علیہ, اسلام اعلیٰ ہے, اس سے بڑھ کر کوئی نظام نہیں ہو سکتا, وہ نافذ ہو کے رہے گا.
نافذ ہو کے رہے گا. اور اگر قیامت میں ایک دن باقی رہ جائے گا طول اللہ عمرہ، خدا اس دن کو اتنا طولانی کر دے گا کہ اس میں عدل و انصاف کا نظام قائم ہوگا. تو اگر جبر و استبداد کا نظام نظر آئے تو کیا مطلب ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جاؤں؟ نہیں، ہم تو امام حسین کے ماننے والے ہیں، مظلوم کے ماننے والے ہیں، ہمیں تو مرنا ہے، ہمیں تو شہادت دینی ہے. یہ کس امام نے کہا ہے کہ تم مرتے رہو، کٹتے رہو، پٹتے رہو، ذلیل ہوتے رہو، کبھی اس سیاسی پارٹی کے پاس، کبھی اس سیاسی پارٹی کے پاس، کبھی اس جماعت کے آگے بھیک مانگو، کبھی کسی اور کے سامنے کشکول گدائی لے کے جاؤ؟ یہ کبھی امام نے کہا ہے؟ یہ تو نہیں کہا امام نے. امام نے کہا جبر استبداد کا مقابلہ کرو. امام حسین کی کربلا کا مقصد ہی یہی ہے کہ اس کربلا کو سامنے رکھو، یہ سر مشق ہے، اس کے مطابق زندگی گزارو. کس طرح امام حسین علیہ السلام نے جہاد کیا، ظلم کا مقابلہ کیا آخر وقت تک. جناب زینب کا جہاد اٹھا کے دیکھو، آئمہ کا جہاد اٹھا کے دیکھو. خود یہ ایک بہت تفصیلی موضوع ہے کہ آئمہ نے اپنے زمانے میں جہاد کیسے کیا. امام علی 25 سال خاموش، امام حسن صلح، امام حسین جہاد کر کے ان کو شہید کر دیا گیا. چوتھے امام 35 سال گریہ کر رہے ہیں، چند دعائیں انہوں نے پڑھ دیں. چھٹے امام کو موقع ملا، دو قبیلے لڑ رہے تھے، انہوں نے آ کے یونیورسٹی بنا دی، کہا کہ پڑھنے پڑھانے کا ماحول ہے، پڑھتے رہو. ساتویں امام کو پھر زندان میں ڈال دیا، اس کو آٹھویں امام کو ولی عہد بنا دیا تھوڑے عرصے کے لیے، وہاں سے بلا کے لایا، اس کے بعد شہید کر دیا. نویں امام بچپنی میں امام بن گئے، اس کے بعد دسویں امام کی زندگی بہت مظلومانہ طریقے سے، 11ویں امام کو لا کے چھاؤنی میں قید کر دیا. اگر اس نگاہ سے دیکھیں گے تو کوئی خاطر خواہ نعوذ باللہ امام نے کام انجام نہیں دیا. لیکن امام حکیم ہوتا ہے، عقل مند ہوتا ہے، عقل و خیرت کا مالک ہوتا ہے. ایسا نہیں ہے کہ یہ صرف ظاہری واقعات دیکھیں اور قصہ تمام، جیسے کہ ہمارے ذہنوں میں ڈالا گیا ہے. تو جبر و استبداد کا موقع ہوگا، ظلم ہوگا، ستم ہوگا، تمہیں مقابلہ کرنا ہے. اور ایک چھوٹی سی مثال میں دوں، بہت پہلے شاید آج سے 10-12 سال پہلے میں نے مثال دی تھی، آپ کی نظر کر رہا ہوں سماعت کی، کہ جب رات ہوتی ہے تو آپ چراغ جلاتے ہیں. کیوں چراغ جلاتے ہیں؟ تاکہ تاریکی کا مقابلہ کیا جائے، تاریکی کو رفع کیا جائے، ظلمت کو چھانٹا جائے. آپ کا محقہ پورے شہر پر، پورے ملک پر چھائی ہوئی ظلمت و تیرگی و تاریکی کا مقابلہ ایک چراغ، دو چراغ، 10 چراغ سے نہیں کر سکتے، لیکن پھر بھی مقابلہ کرتے ہیں کہ ہم تاریکی کا مقابلہ کریں گے، تاکہ ہم جو سفر کر رہے ہیں، جس راہ کے مسافر ہیں، جس منزل کی طرف گامزن ہیں، وہ راہ گم نہ ہو. تو ایک رات میں چراغ سفر ساتھ رکھتے ہیں تاکہ راہ گم نہ ہو. عزاداری غیبت امام زمانہ میں وہ چراغ ہدایت ہے جو ظلم کی تاریکیوں کو چھاٹنے کے لیے ہے. اس طریقے سے یہ ہے کربلا. کربلا یہ نہیں کہ ہاتھ مارو اور دو آنسو بہاؤ اور چلے جاؤ، جس کی میں نے مثال پیش کی ہے، من بکا ہوا اب کا وہ تابا کا وجب یہ وجب اتل الجنہ کیسے ہوگی؟ ایسے نہیں ہوگا کہ ایک بار گناہ کر کے آؤ، یہاں آنسو بہاؤ، اس کے بعد 0 میٹر چلو جی. امام حسین نے کہا گناہ کم ہو رہے ہیں، ایک عزاداری کے نام سے فیکٹری بناتا ہوں، ادھر سے آؤ، ادھر پیک ہو، 0 میٹر دوبارہ چلے جاؤ. نہیں، وجب اتل الجنہ یہ امام حکیم کے جملے ہیں، یہ منطقی دین ہے، لاجک ہے اس کے پیچھے. ایسا نہیں ہے کہ صرف جو ہے وہ انسان موڈ ہو جائے تو بس یہ کام کر لے، موڈ نہ ہو تو نہیں. تو روشن مستقبل کی امید دلائی گئی ہے، اس روشن مستقبل کے لیے پھر کام بھی کرو. ہم کیوں چراغ پہ چراغ جلاتے ہیں؟ ایک شمع گل ہوتی ہے، دوسری شمع روشن کرتے ہیں، دوسری شمع گل ہوتی ہے، تیسری شمع روشن کرتے ہیں. کیوں؟ تاکہ فجر کا انتظار رہے، طلوع آفتاب سپیدہ صبح نمودار ہو. علیس صبح ہو، قرآن کی آیت ہے، کیا صبح قریب نہیں ہے؟ انتظار تو کرو. انتظار کا معنی ہے گرمی میں بیٹھ کر، اندھیرے میں بیٹھ کر ہائے واویلا کرنا نہیں ہے، جیسے کہ ہماری عادت لوڈ شیڈنگ والوں کو کہتے ہیں کہ جناب کے الیکٹرک والوں نے لوڈ شیڈنگ کر دی اور پھر 10 سلواتے اور 10 ماشاءاللہ سے سلواتے ان کے نثار کر دیتے ہیں. امام زمانہ کا انتظار ایسا نہیں ہے. روشن مستقبل، کون سا روشن مستقبل؟ اس کے لیے تیاری تو کرو. پھر دوسرا نقطہ ہم نے دیا تھا کہ اصلاح انفرادی اور اجتماعی سطح پر، اور یہاں پر امام کا قول ہے
کہ اللہم انا نرغب الیک فی دولت کلیمہ البلد الامین نامی کتاب میں یہ دعا موجود ہے، دعا افتتاح جو ماہ رمضان کی ہر رات کو پڑھنا مستحب ہے. اللہم انا نرغب الیک فی دولت کلیمہ، اے اللہ ہم اس حکومت کریمہ کی، اس عظیم حکومت کی آس لگائے بیٹھے ہیں. آس لگائے بیٹھے ہیں یعنی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہیں، آس لگائے بیٹھے ہیں. نرغب، آس لگانا کیا مطلب؟ ہمیں رغبت ہے کہ وہ حکومت آ جائے، یعنی ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے رہو. تو کل اصحاب کا اور انصار کا فرق بتایا تھا، صحابی وہ ہوتا ہے جو مکے تک رہ جاتا ہے، مدینے تک رہ جاتا ہے، ناصر وہ ہوتا ہے جو امام کے ساتھ ساتھ آتا ہے. تو امام، چھٹے امام نے کہا امام کے صحابی بننے کی دعا نہ کرو، امام کے ناصر بننے کی دعا کرو. اللہم اجعلنی من انصارہی، اور آٹھ گروہوں کا تذکرہ کیا ہے امام نے، جھٹے امام نے، جس کو میں نے کہا جو تحقیق ہم نے لکھی ہے ان آٹھ گروہوں پر مشتمل ہم نے اس کی تشریح کی ہے. آٹھ گروہ، اس میں کسی میں نہیں نکل مجھے امام کا صحابی بنا دے، میں ان کے ساتھ ساتھ رہوں، پانی پلانے والا رہوں، ہاتھ پیر دبانے والا رہوں. نہیں، امام نے کہا نہیں ضروری نہیں ہے کہ تم وہ زمانہ دیکھو، ضروری طے بھی نہیں ہے. یہ یہاں سے ایک اور باب کھلتا ہے کہ ہمیں شاہد امام زمان بننا ہے یا ہمیں مشہود امام زمان بننا ہے، یا ہم امام کو دیکھنے والے بنے یا امام ہمیں دیکھنے والا بنے. اہل بیت کی کوشش یہ نہیں تھی کہ ہم انہیں صرف دیکھنے والا بنے، ان کی زیارت کریں. امام یہ چاہتے تھے کہ ہم مشہود آئمہ بنے، ہم منظور نظر آئمہ بنے، ہم ایسا کردار بنائیں کہ امام ہمیں اپنا کہیں. سلمان و منا اہل البیت کی منزل پہ سب کو لانا چاہتے تھے. ابو بصیر، وہ جملہ انشاءاللہ میں آپ کے سامنے روایت عرض کروں گا کہ امام ایک صحابی کا قول نقل کرتے ہیں، یعنی صحابی اتنا جلیل القدر ہو جاتا ہے امام کی نظروں میں، امام اس کا قول نقل کر رہا ہے. امام اور اہل بیت و قرآن کا مقصد ہمیں صرف یہ نہیں تھا کہ ہم تلاوت کرنے والے بن جائیں، علم اٹھانے والے بن جائیں، زیارت پڑھنے والے بن جائیں، دو ہاتھ سینے پہ مارے اس کے بعد گھر چلے جائیں. یہ شاہد بننا ہے، امام کو دیکھا، علم کو دیکھا، تابوت کو دیکھا، رسول اللہ امام حسین پہ گریہ کر لیا، یہ شاہد بننا ہے. مقصد یہ نہیں تھا کہ تم ایسے بنو، مقصد یہ تھا کہ تم منظور نظر ائمہ بنو، تم مشہود بنو. امام تم سے ملاقات کی کوشش کرے، امام تم سے ملاقات کا متمنی ہو. اللہم انا نرغب الیک فی دولت کریمہ، یا اللہم ارنی طلعت الرشیدہ و غرۃ الحمیدہ و کحل ناظر بنظر من الیہ، میری آنکھ میں ان کا سرما لگا دے، میں وہ سورج دیکھوں ہدایت کا جو امام زمانوں کے ہاتھوں طلوع ہوگا، وغیرہ وغیرہ جو دعا عہد میں جملے ہیں پڑھیے گا اٹھا کے. یہ شاہد بننا ہے، لیکن اس منزل پہ لانا نہیں چاہتے امام. امام چاہتے ہیں تم مشہود بنو. شاہد و مشہود کی بحث واضح ہو رہی ہے سیدنا گرامی. شاہد امام کو دیکھنے والا، مشہود جس کو امام دیکھے، جس سے امام ملاقات کرنا چاہے. اب آئیے دعا ندبہ کے جو مستند ترین دعاؤں میں سے ہیں. امام معصوم کیا کہہ رہے ہیں امام کے فراق میں؟ متا ترانا و نراکا. مولا وہ وقت کب آئے گا جب آپ ہمیں دیکھیں گے اور ہم آپ کی زیارت کریں گے. اگر مقصد یہ ہوتا کہ امام کو دیکھنا، توجہ رکھیے گا، تو پھر امام ہی کہتے متا نراکا، مولا کب آپ کو دیکھیں گے. لیکن امام معصوم نے پہلے کیا کہا؟ متا ترانا. مولا وہ کب، متا وہ وقت کب آئے گا، کب وہ لمحہ آئے گا کہ جب آپ ہمیں دیکھیں گے. اللہ اکبر. ہمارا امام کی زیارت کے لیے مشتاق ہونا اس سے زیادہ امام کا ہماری زیارت کے لیے مشتاق ہونا ہے. جتنی ہم اشتیاق رکھتے ہیں اس سے ہزار گنا، ہزار گنا بھی سمجھانے کے لیے ہے. امام ہم سے ملاقات کا مشتاق ہے، اسی لیے امام کے دو الگ، منتظر و منتظر. منتظر جس کا ہم انتظار کر رہے ہیں، اس میں مفعول، منتظر اس میں فاعل، جو انتظار کر رہا ہے.
اذن خدا کا، اپنے سپاہیوں کا، تو ہمیں شاہد بننا ہے یا مشہود بننا ہے؟ کچھ لوگ شاہد بننے کی منزل پہ آ جاتے ہیں، امام کی زیارت پڑھ لیں کافی، علم اٹھا لیں کافی، گریہ کر لیں کافی، حدیثی قصہ پڑھ لیں کافی، نہیں، قرآن پڑھ لیں کافی نہیں، مشہود بننا ہے۔ دلیل امام کا جملہ دعا ندبہ کا، کیا؟ متا ترانا مولا، کب آپ ہمیں دیکھیں گے؟ مقدم کیا ہے امام کو، امام کا ہم کو دیکھنے کے مرحلے کو کس چیز سے مقدم کیا ہے؟ کہ ہم آپ کو دیکھیں گے۔ توجہ کیجیے عزیز گرامی، یہ ہے انفرادی اور اجتماعی سطح پر اصلاح، جس کو امام چاہتا ہے۔ اور پھر وہ، میں روایت آپ کے سامنے عرض کروں، درود بھیجے محمد و آل محمد پر، کہ امام یہ چاہتے ہیں اس طریقے سے انسان، یعنی انسان مقام ائمہ میں، نزد ائمہ مقام اعتماد پیدا کرے۔ ایک فلسفہ یہ ہے اس انتظار کا کہ مشہود بنو، مقام اعتماد حاصل کرو امام پر۔ ممکن ہے یہ ایک انسان مقام اعتماد حاصل کرے کہ امام باقر اپنے شاگردوں میں حضرت ابو ذر کا خطبہ نقل کرتے ہیں، المحاسن جلد ایک، بحار الانوار جلد دو، میں صفحہ نمبر ذکر نہیں کر رہا ہوں۔ ان ابی بصیر، ابی ابو بصیر سے روایت ہے، قال سمعت ابا جعفر، کہ میں نے ابو جعفر یعنی امام پنجم سے سنا، امام باقر سے سنا، یقول، امام فرما رہے تھے، کیا فرما رہے تھے؟ کان فی خطبت ابی ذر، اللہ اکبر، امام خطبہ ابو ذر کو نقل کر رہا ہے، ابو بصیر راوی ناقل، کہ میں نے پنجم امام کو دیکھا کہ یقول فرما رہے تھے، کہ امام نے کیا فرمایا؟ کان فی خطبت ابی ذر، ابو ذر کا خطبہ یہ تھا۔ یعنی ایک صحابی غیر معصوم اس منزل پہ پہنچ جائے کہ امام اس کی بات کو، یہ ہے مقام اعتماد، یہ ہے مشہود امام زمان بننا، مشہود ائمہ بننا۔ اس انتظار کا مقصد یہ ہے، یہ فرصت تمہیں ملی ہے اخلاقی لحاظ سے، اجتماعی لحاظ سے، سیاسی لحاظ سے، امام کے قریب ہونے کی کوشش کرو۔ تشریعی طور پر تقلید، چھوٹے چھوٹے کاموں میں حلال و حرام، لوگ تو عزاداری کو نگل جاتے ہیں کہ عزاداری پہ فتویٰ نہیں لگ سکتا، اس کو میں ذکر کر چکا ہوں۔ چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے فتویٰ موجود ہے، بغیر حکم کے نہیں چھوڑا۔ اور اگر آج، یہ بھی میں نے بیان کیا تھا، صرف تذکرہ کر رہا ہوں، اگر آج علمی مسائل کا حل ہمارے فقہ و مجتہدین کے پاس ہے، تو ادھر حقیقت امام معصوم کے علم کو شاباش ہے کہ آج سے صدیوں پہلے امام اس کا حل بتا کے چلا گیا۔ مجتہد آ کے کشف کرتا ہے، استنباط کرتا ہے، استنباط یعنی کھوج لگاتا ہے، نکالتا ہے، استنباط یعنی وسائل کے ذریعے سے کسی چیز کو نکالنا، استخراج یعنی کسی چیز کا خروج کروانا۔ توجہ رکھیے گا، خروج نکلنا، استخراج نکالنا، قبول کسی کو گلے لگانا، استقبال کسی کو گلے لگانے کے لیے آگے بڑھنا، نبت کسی چیز کا نکلنا، استنباط یعنی قرآن و احادیث معصومین، سیرت معصومین، اجماع اور عقل کے وسائل اور ٹولز کے ساتھ، آلات کے ساتھ انسان حکم شرعی نکالے، استنباط کرے، اپنی جیب سے فتویٰ نہیں دیتا۔ لوگ کہہ دیتے ہیں کہ جناب اپنی جیب سے فتویٰ دیا ہے، کوئی فتویٰ نہیں، اپنی جیب سے فتویٰ نہیں دیتا۔ قبلہ محترم، اصلاح کیجئے، کچھ پڑھی لکھی باتیں کیجئے، ایسا نہ ہو کہ روز قیامت یا جب امام ظہر فرمائے تو پوچھا جائے کہ اس بات کی دلیل کیا ہے جو میں بول رہا ہوں، مجھ سے دلیل طلب کی جائے گی کہ تم نے ممبر پہ بولا۔ آپ پوچھیں نہ پوچھیں، کوئی آ کے پوچھے نہ پوچھے، لیکن روز قیامت مجھ سے پوچھا جائے گا۔ تو یہ روایت ہے کہ مقام اعتماد پیدا کرو، اور اس کے بعد درود بھیجے محمد و آل محمد پر۔
اخلاقی طور پہ اپنا آپ کو مضبوط کرو. اور اگلا نقطہ کہ امام فرماتے ہیں کہ آمادگی پیدا کرو، تیاری کرو کہ وہ آنے والا ہے، جس طرح ایک مہمان کی تیاری ہوتی ہے. اور یہاں پر وہ روایت آپ کے سامنے عرض کروں، ہمارے امام معصوم علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، امام باقر علیہ السلام سے روایت ہے کہ فضیلت کیا ہے منتظر کی. اور یہ روایت ہے بحال الانوار جلد 2 اور تابیل الآیات نامی کتاب میں. فرمایا کہ العارف منکم ھذا العارف منکم ھذا الامر المنتظر له المحتضر فی الخیر، یعنی جو معرفت اور عرفان رکھتا ہے اس امر کی وہ منتظر ہے اور وہ اس کے دامن میں خیر اور بھلائی ڈال دی جائے گی. یہ امام نے کہا ہے جو عارف ہو، پہچانتا ہو، نالج ہو، اپڈیٹ ہو. اس کے بعد کہا کمن جہادا، یہ جو عارف ہے، جو پہچان کے انتظار کر رہا ہے، یہ اس مجاہد کی طرح ہیں واللہ مع قائم آل محمد بن سیفی، جس نے جو امام کے زمانے میں امام کے مقاصد کو اور امام کے ہدف کو سامنے رکھتے ہوئے انتظار کرے گا. ایسا ہی ہے جیسے امام کے ساتھ اس نے ہمرکاب ہو کے اپنی تلوار سے جنگ کی. ثم قالا، بلکہ امام نے کہا نہیں، اس کے بعد فرمایا بل واللہ کمن جاہد مع رسول اللہ بسبی، ایسے ہی ہے جس نے اس نے رسول اللہ کے زمانے میں ان کا صحابی بن کر ان کے ہم رکاب ہو کر تلوار چلائی. ثم قال الثالثہ، تیسری مرتبہ امام نے کہا نہیں، صرف یہی نہیں بلکہ کہا بل واللہ کمن استشہد مع رسول اللہ فی فسطاته وفیکم آیۃ من کتاب اللہ، کہ ایسا ہے جیسے وہ رسول اللہ کے ساتھ شہید ہو جائے، اپنے خون میں غلطہ ہو جائے، ایسے ثواب ملے گا. اور آیات خدا موجود ہیں. تو میں نے پوچھا قل تو ایو آیت، مولا کون سی آیت کی طرف آپ اشارہ فرما رہے ہیں؟ جعل تو فدا کا، میں آپ پر قربان ہو جاؤں. امام نے فرمایا قول اللہ عز و جل، اللہ عز و جل کا قول ہے سورہ حدید آیت نمبر 19 کہ امام نے تلاوت فرمائی والذین آمنوا باللہ ورسولہ واولئک هم الصدیقون والشہداء عند ربهم لهم اجرهم ونورهم. امام نے فرمایا اور وہ لوگ جو ایمان لائے اللہ پر اور اس کے رسول پر، یہی لوگ سچے صدیق ہیں، والشہداء عند ربهم، اپنے رب کے بارگاہ میں شہیدوں کا درجہ ان کو ملے گا، لهم اجرهم، ان کے لیے ان کا اجر، ان کا نور مخصوص کر دیا گیا ہے. ثم قالا، اس کے بعد امام نے فرمایا صرتم واللہ صادقین شہداء عند ربکم، تو تم کو چاہیے کہ تم اپنے رب کی بارگاہ میں صادق شہداء بننے کے لیے تیار ہو جاؤ. العارف منکم ھذا الامر، جو اس امر انتظار کو سمجھے گا، ذمہ داریوں کو سمجھے گا، امام کے مقصد کو سمجھے گا، وہ ایسا ہے جیسے اس نے امام زمان رسول اللہ کے ساتھ جنگ کی، نہ صرف جنگ کی بلکہ شہید ہوا رسول اللہ کے ساتھ. اور پھر یہ سورہ حدید کی آیت نمبر 19 امام نے پیش کی ہے، جو عارف ہو، جو جاننے والا ہو. بس مختصر کر دیا میں نے، اور آخر میں 2-3 نکات پر ایک مجھ سے خواہش کی گئی ہیں کہ وظیفہ کیا ہے ہمارا. ہمارا وظیفہ یہ ہے کہ ہم امام شناسی کریں، پہچانیں امام کون، کس نے بنایا، کیوں بنایا، امام کہاں لے جانا چاہتا تھا، امام کا مقصد کیا تھا. امام صرف ہم سے ماتم کرانا چاہتے ہیں؟ امام ہم سے صرف آنسو نکلوانا چاہتے ہیں؟ امام چاہتے ہیں 10 تک کالے کپڑے پہن لو، اس کے بعد منتی عزاداری، منتی شبرداری، منتی علم، منتی تابوت کرتے رہو، یا مقصد کچھ اور تھا امام کا؟ انسان تھوڑی سی عقل سوچو، خدا حکیم کی نمائندگی صرف یہ کرانے آئے تھے؟ ہرگز نہیں، ہمیں کسی اور منزل تک لے جانے آئے تھے. دوسری چیز، کوشش کریں، تلاش کریں، جد و جہد کریں. جس کو میں نے کل کہا تھا لَيُعْدَنَّ أَحَدُكُمْ لِخُرُوجِ الْقَائِمِ وَلَوْ سَهْمًا، ہر ایک شخص منتظر کو چاہیے وہ تیاری کرے، عسکری لحاظ سے تیاری کرے، علمی لحاظ سے تیاری کرے،
ثقافتی لحاظ سے تیاری کرے، سیاسی لحاظ سے تیاری کرے، یہ سارے میادین، میدان، شعبے، فیلڈز امام نے مشخص فرما دیے ہیں. اور تیسرا نقطہ کہ امام کی حقیقی پیروی، امام کی مطابعت، امام کا شیعہ. اور ایک سوال یہ آیا ہے کہ ہم کس طریقے سے امام کی قربت حاصل کر سکتے ہیں، یعنی ہم کیا کام کریں، کیا امام کی طرف سے قربانی کی جا سکتی ہے، کیا امام کی طرف سے کوئی نظر دی جا سکتی ہے. جی ہاں، آپ امام کی نیابت میں قربانی کر سکتے ہیں کہ میں امام زمانہ کی طرف سے اللہ کی راہ میں قربانی کر رہا ہوں. جیسے قربانی کی دعا تو حضرت عوام میں کیا لکھی ہے، اگر ایک آدمی کی طرف سے تو اس کی الگ دعا ہے، اگر چند آدمیوں کی طرف سے ہے تو اس کی الگ دعا ہے. آپ قربانی کی نیت کر سکتے ہیں، میں اپنے مرحوم والدین کی طرف سے قربانی کر رہا ہوں، مثلا زندہ ہو یا مردہ کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ امام زمانہ کی طرف سے کوئی بھی نیک عمل انجام دے سکتے ہیں، میں پانی کا کولر لگا رہا ہوں امام زمانہ کی طرف سے، کہ اس کا ثواب جو ہے وہ مولا کی طرف رجوع کرے. ضروری کہ کوئی مردہ ہوگا تو اس کو ثواب مہیا کیا جائے گا. آپ امام زمانہ کی طرف سے سورہ یاسین پڑھتے ہیں اور ہدیہ کرتے ہیں جناب فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کو، کوئی حرج نہیں. بلکہ آیت اللہ بہجت فرماتے ہیں کہ اگر تم اس طریقے سے واسطہ بنا کے کوئی نیک عمل کرو گے تو دو معصوموں کا حوالہ تمہارے پاس ہوگا، دو معصوموں کی سند تمہارے عمل میں آ جائے گی، ایک امام کی نیابت اور ایک جس معصوم ہستی کے لیے تم یہ ہدیہ کر رہے ہو. پہلی چیز یہ. دوسری چیز کہ صدقہ نکالے امام کی سلامتی کے لیے. اور ہم نے دیکھا ہے لوگوں نے صدقہ نکالا، زندگی میں برکتیں آئی ہیں. اس صدقے کو الگ جمع کریں اور کسی عالم دین کو دیں کہ جس کے بارے میں آپ کو پتا ہو کہ یہ امر دین میں خرچ کرے گا، امر دین میں خرچ کرے گا. آپ کسی طالب علم کے لیے اگر اسکالرشپ کا انتظام کرتے ہیں، امام کی طرف سے میں یہ اسکالرشپ دے رہا ہوں، بک بینک قائم کر رہا ہوں، لائبریری قائم کر رہا ہوں، یہ امام زمانہ کی طرف سے کام کیے جا سکتے ہیں. علم کو پھیلائیں، دینی درس کو پھیلائیں، پیغام حسینی کو پھیلائیں، مجالس کرائیں امام کی طرف سے، کوئی حرج نہیں ہے، قربانی بھی کی جا سکتی ہے اس طریقے سے امام کو. اور آخری وظیفہ یہ ہے کہ امام کو یاد رکھیں اپنی دعاؤں میں اور امام کے لیے دعا کریں. درود بھیج محمد وال محمد. معذرت چاہتا ہوں، آج آخری مجلس تھی اور گفتگو طولانی ہو گئی. آج 12 محرم ہے، بس مختصر مسائل پڑھوں گا. اور بنا بر روایت کہ آج شہدائے کربلا کے اجساد کو دفن کیا گیا. یقیناً اہل بیت علیہ السلام کے لیے، خصوصاً خواتین کے لیے بڑا سخت ہے کہ وہ اس عالم میں شہدائے کربلا کے جسموں کے پاس سے گزریں کہ بے کفن بے گور لاشیں پڑے ہوں. اور یہی وجہ ہے کہ جب سوار کیا گیا تو دو قول نقل کیے گئے، ایک ہی کی بیویوں نے خواہش کی تھی، ایک ہی جان بوجھ کر دلوں کو صدمہ پہنچانے کے لیے کہ دیکھو ہم نے تمہارے ان جگر گوشوں کے ساتھ کیا سلوک کیا ہے. بس اعزان گرامی، جب سواریاں تیار ہو گئیں، جناب زینب نے تیار کر دیا خود بھی، اس کے بعد رسن بستہ، بے مقنو چادر، بے محمل اونٹوں پر یہ کارواں چلا. اور جب وہاں سے گزرا ہے تو بیویوں نے اپنے اپنے شہدا کی لاشیں دیکھی ہیں، اور اس طریقے سے لاشیں دیکھی ہیں کہ حضرت ام کلثوم نے اپنے آپ کو گھوڑے سے گرا لیا، اونٹ سے گرا لیا، اور فریاد کی ہے امام حسین، جناب سکینہ بابا کی لاش سے لپٹ گئی، بزور ظلم تشدد کر کے سکینہ کو جدا کیا گیا. اللہ اکبر. بس ایک دفعہ جناب زینب نے بیٹھے بیٹھے دیکھا اونٹ پر سید سجاد کے چہرے کا رنگ متغیر ہے،
तो पूछा सईद सज्जाद बेटा क्या आलम है तुम्हारा, कहा कि फूफी अम्मा ये अपने शहदा के अपने मैयतों को दफना दें और साकी कौसर का नवासा जवाना ने जन्नत के सरदार का लाशा इस तरह बेगोरो कफन पड़ा हो। एक दफ़ा जनाब ज़ैनब ने दिलासा दिया, सईद सज्जाद फिक्र न करो, अरे यहाँ बारगाह बनेगी, यहाँ गुम्बद बनेगा, यहाँ तेरे मौला तेरे बाबा के अदादार आएंगे, तेरे बाबा का माथम करेंगे। बनी असद का शख्स कहता है जब ये अहले बैत का कारवां ले जाया गया तो एक दफ़ा मैं जब बयाबा में आया तो मैंने देखा कि अहले बैत के अजसाद ताहिरा बेगोर कफन पड़े हैं और एक शेर आया जंगल से और उसने अपने सर को इमाम हुसैन के खून में गलता किया और देर तक आंसू बहाता रहा। अल्लाह अकबर, मैं सहम के चला गया। उसके बाद कहता है कि मैंने देखा कि गिर्द गुब्बार उठ रहा है दूर से, मैं डर गया ऐसा ना हो कि फौज अश्किया आ जाए। हाँ, बनी असद के मर्दों से इमाम ने करबला में आने के बाद ख्वाहिश की थी, देखो हम मारे जाएंगे, हम कत्ल किए जाएंगे, हमें दफना देना। उसके बाद इमाम ने ख्वातीन को बुलाया था, ए बनी असद की ख्वातीन आना और देखो हमारे अजसाद को दफना देना। फिर भी इमाम मुतमईन न हुए और बच्चों को बुलाया, ए बनी असद के बच्चों देखो 10 मुहर्रम को हमें कत्ल कर दिया जाएगा, देखो खेलते खेलते आना और एक एक मुट्ठी खाक उठा के हमारे जिस्मों पे डाल देना। अल्लाह अकबर। बस अदादारों, एक दफ़ा देखा एक नहीफ नौजवान चला रहा है, हाथों में हथकड़ियाँ पैरों में बेड़ियाँ हैं। अल्लाह अकबर। उसके बाद इमाम ने एक दफ़ा कतलगाह का रुख किया, नशेब कहा जहाँ मौला हुसैन की मैयत रखी हुई थी, लाश पड़ी थी। बस अज़ादारों, एक दफ़ा इमाम ने कहा, बनी असद के लोग आ गए, इमाम ने कहा एक बोरिया ले आओ, एक चटाई ले आओ। बनी असद के जवान एक चटाई ले आए। अब इमाम ने हुसैन का जनाजा उठाना चाहा, खुदा किसी बाप को ये मंजर न दिखाए, इधर से जनाजा उठाते हैं तो जनाजा पाँची से ढलक जाता है, पाँची से हाथ दे के सहारा देते हैं, अरे सरहाने से जनादा ढलक जाता है। अरे लाशों ने हुसैन के जिस्म अजहर को ऐसा कर दिया था, जनाजा उठ ना सका हुसैन का, न जाने तन्हे तन्हा सैयद सज्जाद ने जनाजे को चटाई पे रखा। उसके बाद मौला कुछ देर तक कुछ तलाश करते रहे। किसी ने पूछा मौला क्या तलाश कर रहे हो, मौला ने कहा मेरे बाबा की उंगली, अरे जिसमें अंगुष्ठर थी लाइनों ने, अरे अंगुष्ठर के लिए मेरे बाबा की उंगली को शहीद किया। अल्लाह अकबर। बस हुसैन का जनाजा कब्र में लिटाया और रखा। अजीजो, तरीका ये होता है कि आखिरी दीदार के लिए बुलाया जाता है, आए ज़खरबा आ जाओ, आखिरी दीदार कर लो। बंदे कफन खोलते हैं, आखिरी दीदार होता है, अरे मजलूमी सैयद सज्जाद, अरे पानी न था, कफन न था, सर न था जो आखिरी दीदार करते, कफन न था जो बंदे कफन खोलते। उसके बाद अली असगर के लाशे को लाए, अरे हुसैन के सरहाने दफन किया, अली अकबर का लाशा, भैया तेरा लाशा उठा रहा हूँ, हुसैन के पांच दफन किया और कब्र बना के कहा ये उस हुसैन गरीब की कब्र है जिसे प्यासा शहीद किया। उसके बाद मौलाए अबुल फजल अब्बास की कब्र बनाई, मेरे चचा, अरे जिस्म टुकड़े टुकड़े था। मैंने अर्ज किया दो शहीद थे कि जिनके जिस्मों को जिंदगी में उनकी शहादत से पहले एक अली अकबर एक अब्बास अलमदार की कब्र बनाई, हबीब की कब्र बनाई। उसके बाद गंज शहीदा में। बस अदा धारो, मेरा
دل کہتا ہے مجھے مقاتل میں نہیں ملا، جب سید سجاد آئے ہوں گے چچا عباس کی قبر پر، چچا عباس غیرت کی علامت ہے، یہ غیرت مند امام ہے، امام نے ضرور کہا ہوگا چچا عباس ارے تلوار چلانا اور ہے، ماؤں بہنوں کے ساتھ بے مخنو چادر جانا، چچا یہ سید سجاد علی لعنت اللہ علی القوم الظالمین و طیالب الذین ظلموا یا من قلب یرقلبون. خدا وندہ ہماری سزداری قبول فرما، بانیان کی طرف سے، سامعین کی طرف سے اس عطا کو، اس تسلیت کو رسول اللہ کی خدمت میں، امیر المومنین کی خدمت میں، جناب فاطمۃ الزہرا اور امام حسن اور اپنے زمانے کے امام و بقیہ ائمہ طاہرین کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. احسن اللہ لک العزا یا رسول اللہ فی ولدک الحسین، احسن اللہ لک العزا فی ولدک یا امیر المومنین، احسن اللہ لک العزا یا فاطمۃ الزہرا فی ولدک الحسین، احسن اللہ لک العزا فی اخیک یا حسن. خداوندہ ہماری تعزیت کو بہترین وجہ و بہترین شکل کے ساتھ اہل بیت کی خدمت پیش فرما، ہمارے ناسوں کا، ہماری معرفت کا، امام کے انقلاب کی تیاری کا، ہماری بخشش کا، ہماری معرفت میں اضافے کا ذریعہ قرار دے. امام کے ظہور میں تعجیل فرما، ہم سب کو ان کے انصار و جان انصاروں میں سے قرار دے. ہمیں تقلید اور ولی فقی کی اطاعت کے ذریعے سے امام کی ولایت تشریعی کے مطابق حرکت کرنے اور ولایت تکوینی کے مطابق امام سے ہر آن و ہر لمحے متصل و مربوط رہنے کی توفیق عطا فرما. جو جو مرحومین اس سال ہمارے درمیان نہیں ہیں ان کو جوار معصومین میں جگہ عنایت فرما. ہم اپنی مجالس کے ثواب اپنے تمام مرحومین خصوصاً میں اپنی والد ماجدہ، اپنے والد بزرگوار، اپنے شہید بھائی اور چھوٹے بھائی، اور اسی طرح آپ اپنی اپنی نیت کریں کہ آپ کے جو جو اعزہ اقربا ہیں، جو کچھ آپ نے اپنے ایمان میں اضافہ کیا، جو کچھ آپ نے آنسو بہائے، جو کچھ آپ نے تعزیت پیش کی، سب کا ثواب ہم اپنے مرحومین کو دیتے ہیں. اس لیے کہ والدین کا حق ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اگر میں کچھ ہوں تو میری والدہ کا حق ہے. خداوندہ میری والدہ کو جنت الفردوس میں کنیز زہرہ میں جگہ عنایت فرما. خداوندہ ہمارا خاتمہ ایمان اور محبت اہل بیت پر ہو. خداوندہ تجھے واسطہ محمد آل محمد کا، ہمیں کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. اس غم پر اور اس محبت پر اور اطاعت اہل بیت پر ہمیں کاربند فرما، آخرت میں ان کی شفا سے محروم نہ فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ایک سورہ فاتحہ جملہ مومن مومنات.